बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, नवाज शरीफ की अंधी मोहब्बत और अकीदत में मुब्तला नूरों और जमूरों के रोने धोने का सफ़र, उनके चीखने चलाने का सफ़र जारी रहेगा, और उनके रोने धोने और उनके चीखने चलाने की आवाज़ें यकीनन आप तक भी पहुंच रही होंगी और अभी मज़ीद पहुंचेंगी, क्योंकि हम इस सिलसिले को जारी रखेंगे। नवाज शरीफ की मुनाफिकाना सियासत और मुनाफिकाना पॉलिसियों का पर्दा चाक करते रहेंगे, और इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि नवाज शरीफ के जिसको चंद मखसूस पाकिस्तान के सियासी हलके, पाकिस्तान के मीडिया के हलके और दीगर इदारों के हलके और चंद जो मखसूस ग्रोह हैं, वो नवाज शरीफ को पाकिस्तान में इस्लाम और पाकिस्तान का ठेकेदार बनाकर माजी में पेश करते रहे। लेकिन नवाज शरीफ का इन दोनों अहम तरीन मामलात में, यानी पाकिस्तान और इस्लाम के मामलात में क्या किरदार रहा, इस हवाले से कुछ सनसनीखेज इंकशाफात जो है वो हम आपके सामने रखने जा रहे हैं इस वीडियो के अंदर। और इस वीडियो के अंदर जनाब हम कुछ सबूत मज़ीद लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं, और जो सबूत हमने हासिल किए हैं, जो ज़राए हैं हमारे, उनका रेफरेंस हम आपके सामने पेश करते हैं कि मारूफ कालम निगार हाफिज़ शफीकुर रहमान की किताब नवाज शरीफ जीतती बाजी हार गया से ये अहम तरीन चीज़ें जो हैं वो ली गई हैं और आपके सामने पेश की जा रही हैं। और एक मरतबा फिर चैलेंज कि अगर आप इन चीज़ों को गलत समझते हैं, नूरों और जमूरों, तो अदालत में जाओ, वहाँ पर हम आपके सामने ये सारी चीज़ें पेश करेंगे। तो जनाब, इस किताब में क्या लिखा है नवाज शरीफ के हवाले से? मोतबर ज़राए के मुताबिक मियाँ नवाज शरीफ अपने दौरे हुकूमत में पार्लियामेंट की तरफ से मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर की जाने और कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार देने वाली 1974 की तरमीम को ख़त्म करने वाले थे। जी बिल्कुल, कान खोल कर सुनिए, गौर से सुनिए, इस तरमीम को ख़त्म करने वाले थे नवाज शरीफ। और अगर खुदा न ख्वास्ता इक़्तिदार के नशे में बदमस्त हुक्मरान नवाज शरीफ ऐसा कर देता तो मुल्क एक बदतरीन बहरान में मुब्तला हो सकता था। जनाब, आगे इस किताब के अंदर लिखा है इस रेफरेंस के मुताबिक कि अप्रैल 1999 की बात है कि माजूल वज़ीर-ए-आज़म मियाँ नवाज शरीफ ने काबीना का हंगामी इजलास बुलाया, जिसमें उन्होंने अपने काबिल एतमाद अरकान असम्बली को भी शमूलियत की दावत दी। यानी कैबिनेट के इजलास के साथ साथ कुछ अहम तरीन काबीना के अरकान के साथ साथ असम्बली के अरकान को भी बुला लिया। इजलास में उन्होंने मुल्क की तबाहकुन इक़्तिसादी सूरत हाल का तफसीली जायज़ा पेश किया और काबीना के अरकान से कहा कि अगर मैं आइन के अंदर एक मामूली तरमीम करने वाला हूं, जिसके नतीजे में मगरबी ममालिक बिलखसूस IMF और वर्ल्ड बैंक से हासिल करदा पाकिस्तान के तमाम कर्जे माफ हो जाएंगे। क्या करने जा रहे थे नवाज शरीफ, गौर से सुनिएगा, और आप लोग इस तरमीम के सिलसिले में मेरा भरपूर साथ दें। इस तरमीम की वक्ती तौर पर मुखालफत होगी, जिसकी हमें परवाह नहीं करनी चाहिए, और अगर कोई तहरीक भी चलाएगा तो हम उसे सख्ती से कुचल कर रख देंगे। ये नवाज शरीफ ने कहा इस किताब के बकौल। काबीना के अरकान खुशी से फूले नहीं समाए। उन्होंने हैरत और खुशी के मिले जुले जज्बात से सरशार होकर पूछा कि आइन की ऐसी कौन सी दफ़ा है जिसके हज़फ कर देने से हमारे तमाम बैरूनी कर्जे माफ़ हो जाएंगे और पाकिस्तान खुशहाली और तरक्की की नई शाहराह पर गामजन हो जाएगा। तो मियाँ नवाज शरीफ ने कहा कि आइन में कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार देने जाने वाली दफ़ा, जब ये कहा कि आइन में कादियानियों को गैर मुस्लिम अक़लियत करार दे दिए जाने वाली दफ़ा, तो इस पर इजलास में सन्नाटा छा गया। चंद लम्हों की खामोशी के बाद राजा ज़फ़रुल हक हिम्मत करके खड़े हुए और मियाँ नवाज शरीफ को मुखातिब करके कहा, गोया फट पड़े, मियाँ साहब याद रखिए, हमने हमेशा आपका जायज़ और नाजायज़ साथ दिया और आपके हर हुक्म की तामील की, मगर ख़त्म नबूवत का मसला हमारे ईमान का हिस्सा है। कादियानी ख़त्म नबूवत के मुनकर हैं। वो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुकाबले में जो है वो मिर्ज़ा कादियानी को अस्तग़फ़िरुल्लाह पेश करते हैं। नौज़ बिल्ला। कादियानी मज़हब साम्राज्य का खुद काश्ता पौधा है, जिसका मकसद इस्लाम को नुकसान पहुँचाना है। खुद इल्लामा इकबाल ने कहा था कि कादियानी इस्लाम और वतन दोनों के गद्दार हैं। कादियानियों ने हज़रत कायद आज़म का जनाजा भी महज इसलिए नहीं पढ़ा था कि वो मिर्ज़ा कादियानी को नबी नहीं मानते थे। मुसलमानों ने बेपनाह कुर्बानियों के नतीजे में उन्हें कैफरे किरदार तक पहुँचाया। 7 सितंबर 1976 को मुल्क की मुंतखब पार्लियामेंट ने मुतफ़िक़ा तौर पर कादियानियों को उनके कुफ्रिया अकायद की बिना पर आइन में एक तरमीम के ज़रिए गैर मुस्लिम अक़लियत करार दिया। और बड़ी तादाद में पाकिस्तानियों का ये मानना है कि अगर भुट्टो के
اعمال کے اندر اگر کوئی زبردست ترین چیز پائی جاتی ہے بھٹو کے کاموں کے اندر، تو سب سے زبردست کام یہ تھا کہ ان کے دور اقتدار کے اندر یہ کام ہوا۔ تو جناب راجہ ظفر الحق نے آگے فرمایا، اگر اب آپ یہ ترمیم واپس لے کر قادیانیوں کو مسلمانوں کا درجہ دینا چاہتے ہیں تو یاد رکھیں کہ امت مسلمہ آپ کو اور ہمیں کبھی معاف نہیں کرے گی۔ مسلمان ہر چیز برداشت کر سکتا ہے، مگر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت و ناموس پر حملہ آوروں کو کسی صورت میں معاف نہیں کیا جا سکتا۔ اس موقع پر راجہ ظفر الحق جذباتی ہو گئے اور میاں نواز شریف کو مخاطب کر کے کہا، میاں صاحب آپ شوق سے یہ ترمیم کریں، لیکن یہ سب سے پہلے میرا استعفیٰ قبول کریں، میں آپ کے ساتھ مزید کام کرنے کے لیے تیار نہیں۔ راجہ ظفر الحق کی جرأت رندانہ کام آ گئی، ان کی دیکھا دیکھی باقی ارکان کو بھی ہمت ہوئی، ایک دو کو چھوڑ کر اکثریت نے نواز شریف کے اس فیصلے کی مخالفت کی اور کہا کہ اس ترمیم کے بعد ہم مسلمانوں کا سامنا نہیں کر سکتے، ہم پاکستانیوں کا سامنا نہیں کر سکتے۔ جب میاں نواز شریف نے دیکھا کہ پوری کابینہ اس مسئلے پر متفق ہے اور اپنی ناراضگی کا اظہار کر رہی ہے، تو انہوں نے کھسیانے ہو کر اپنی شرمندگی چھپاتے ہوئے کہا بقول اس کتاب کے، نہیں، میرا مقصد اس ترمیم کو ختم کرنا نہیں تھا، بلکہ میں نے تو آپ کے سامنے صرف ایک تجویز رکھی تھی، اگر آپ حضرات کو یہ تجویز منظور نہیں تو میں بھی آپ کے ساتھ ہوں۔ اس کے ساتھ ہی اجلاس برخاست ہو گیا، مگر اراکین میں نواز شریف کی اسلام سے بیزاری کے بارے میں چہمگوئیاں ہونے لگیں، اور اس بات کا علم جب نواز شریف کو بھی ہوا تو پھر انہوں نے ایک اور کام کیا۔ وہ سنیے کیا کیا۔ انہوں نے اپنی خفت مٹانے کے لیے اگلے ہی دن رائے ونڈ کے تبلیغی مرکز سے مشہور عالم و خطیب اور مبلغ حضرت مولانا طارق جمیل کو ذاتی درخواست پر بلایا اور ان سے درخواست کی کہ وہ پارلیمانی پارٹی کے ارکان اور وزیراعظم ہاؤس کے تمام سرکاری افسران کو اطاعت امیر کے عنوان سے خطاب کریں۔ حضرت مولانا طارق جمیل نے اس موضوع پر بھرپور خطاب کیا۔ دوران خطاب جناب نواز شریف بہت خوش نظر آ رہے تھے کہ اب اراکین اپنے امیر کی اطاعت ضرور کریں گے، لیکن ڈیفینیٹلی اس معاملے کا بیک گراؤنڈ مولانا طارق جمیل کو تو معلوم نہیں تھا کہ اصل میں معاملہ کیا ہے۔ وہ تو نواز شریف کے بلانے کے اوپر آئے، دعوت دینے کے اوپر آئے، اور انہوں نے اطاعت امیر کے حوالے سے، جو کہ واقعی ضروری بھی ہے، لیکن کن معاملات کے اوپر؟ کیا اس معاملے کے اوپر؟ ہرگز نہیں، جس معاملے کے اوپر نواز شریف اپنی کابینہ کی اطاعت چاہتے تھے۔ تو نواز شریف کا اصل یہ ہے، نواز شریف کی اصل حقیقت یہ ہے۔ کیا یہ سن کر آپ کے رونگٹے کھڑے نہیں ہوگے؟ کیا یہ سن کر آپ کے کہنا چاہیے کہ رمے سے یہ آواز نہیں آئے گی کہ نواز شریف اس ملک کے ساتھ، اس قوم کے ساتھ، مسلمانوں کے ساتھ، پاکستانیوں کے ساتھ کیا کرنے والے تھے، اور کیا نواز شریف کے اس قسم کے جو کام وہ کرنا چاہتے تھے، اس کے باوجود کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ نواز شریف پاکستان کے ساتھ، اس ملک کے ساتھ، اس قوم کے ساتھ اور ہم سب کے ساتھ مخلص تھے؟ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے۔ لیکن ایک بات اور بھی آپ ذہن میں رکھیے کہ کس طرح سے نواز شریف کے مخصوص گروہ کی جانب سے جب جنرل قمر جاوید باجوہ کو آرمی چیف بنایا گیا تو ایک مخصوص گروہ کی جانب سے جان بوجھ کر ان کے خلاف بھی ایک پروپیگنڈا کیا گیا اور ان کے خلاف یہ کمپین چلائی گئی کہ وہ قادیانی ہیں، اور ان کے ساتھ ان کے تعلقات کے حوالے سے ایک ایسا پروپیگنڈا کیا گیا زہریلا کہ جس کی مذمت کی جانی چاہیے۔ اور پھر اس کے بعد آپ کو یہ بھی یاد ہوگا کہ 2018 کے انتخابات سے پہلے کیسے جب آئینی اصلاحات کے حوالے سے، انتخابی اصلاحات کے حوالے سے جب ایک آئینی پیکج آ رہا تھا تو ان آئینی اصلاحات کے اندر بھی جو کہ فارم تھا الیکشن لڑنے والے لوگوں کا، کہ الیکشن لڑنے کے لیے جو لوگ ہیں، جو نمائندے ہیں، وہ جب اپنے کاغذات نامزدگی جمع کرائیں گے تو وہاں پر ایک حلف نامہ موجود تھا، اور اس حلف نامے کے اندر کیسے تبدیلی کرنے کی کوشش کی گئی، اس تبدیلی کے پیچھے کون تھا۔ اور ایک اور حیران کن بات یہ ہے کہ گزشتہ دنوں لکھے جاوید چودھری کے کالم کے مطابق اس معاملے کے اوپر بھی جو ہے وہ راجہ ظفر الحق کی سربراہی میں جو کمیٹی بنائی گئی تھی، اس کمیٹی نے تمام تر نتیجہ جو ہے وہ نکال لیا تھا، تمام تر وہ رپورٹ جو ہے وہ آ گئی تھی، ان کے پاس موجود تھی، اور اس معاملے کے اوپر بھی راجہ ظفر الحق کا ایک اہم ترین کردار تھا، جس کے اوپر بعد میں جو ہے وہ پراسرار چیزوں کا پردہ پڑ گیا۔ اور اس کے بعد پھر جب ٹی ایل پی کی جانب سے اسلام آباد کی جانب مارچ کا اعلان کیا گیا تو کیسے رانا ثناء اللہ اور دیگر جو لوگ تھے ان کا کردار بھی اس وقت سامنے آیا، جو کہ الزام یہ لگا رہے تھے اس وقت کے بعض نورے اور جمہورے اور نواز شریف کہ ٹی ایل پی کے دھرنوں کے پیچھے
پاک آرمی ہے، پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ کس طرح سے نواز شریف اس ایسے وقت کے اندر بھی اس حلف نامے کے اندر کن لوگوں کے ذریعے جو ہے وہ ترمیم کرنا چاہتے تھے۔ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور یہ جو ماضی ہم نے آپ کے سامنے رکھا یہ بھی ایک بہت بڑا سوال ہے، اس کے اوپر غور کیجیے گا، اور اس ویڈیو کے کمنٹ باکس میں آپ کا فیڈ بیک انتہائی ضروری ہے۔ اور وہ لوگ نورے اور جمورے جو گالیاں دینے کے لیے آئیں گے وہ ذرا اپنے گریبان میں جھانکیں، وہ ذرا نواز شریف سے سوال کریں، وہ ذرا یہ تمام تر معلومات حاصل کریں، یہ کتاب لے کر پڑھنے کی کوشش کریں، یہ دیگر جو دستاویزات ہیں ان کا سامنا کریں، اور اس کے بعد اپنی قیادت سے سوال پوچھیں کہ یہ ہے جناب آپ کی پاکستان اور اسلام سے محبت۔ امید ہے کہ یہ سب کچھ سن کر، پڑھ کر اور دیکھ کر ضرور ان کا ضمیر جو ہے وہ جاگے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔